خواتین اور لڑکیوں کو بااختیار بنانے اور ان کی حوصلہ افزائی کرنے کی غرض سے ضلع کلگام میں ڈسٹرکٹ ہب امپاورمنٹ فار وومینز کلگام کے مشن شکتی کی طرف سے جانکاری پروگرام منعقد ہوا، جس میں پرکار طریقے سے خواتین اور لڑکیوں کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ محکمہ سماجی بہبود اور مشن شکتی کے افسران، طالبات و خواتین نے شرکت کی۔ اس موقع پر مختلف شعبوں میں نمایاں کارکردگی دکھانے والی لڑکیوں اور خواتین کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ پیش ہے اس حوالے سے بز وائٹ کی یہ رپورٹ۔